Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Main Hafiz Mudassir Malik, Biomedical Engineering ka talib ilm, BM 2015-018. Aaj kyunki university ka aakhri din hai aur alhamdulillah Allah taala ke fazl o karam se biomedical engineering complete kar raha hu aur Allah taala ka bepana fazl aur karam aur Allah taala ki rehmatein aur barkatein shamil hai hal rahi ki Allah taala ne har lamha har lahza meri madad farmayi aur paye takmil tak pahunchane mein bada ahem kirdaar ada kiya. آج کی اس ویڈیو کا مقصد یہ ہے کہ یونیورسٹی کی چار سالہ زندگی میں آنے والے تمام تر معاملات آنے والے تمام تر نشیب و فراز کے جو کہ یونیورسٹی کے تمام تر معاملات میں گزرے چاہے وہ اچھے یادگار لمحات ہوں یا وہ لمحات ہوں کہ جو آپ زندگی میں ہمیشہ یاد رکھ سکتے ہیں ان کا تذکرہ کرنا ہے میں اگر اپنی لائف کا احاطہ کروں اور اپنے لائف کے بارے میں بتاؤں تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے شروع ہی سے اللہ تعالیٰ کا بڑا ہی کرم رہا لیکن اسی طرح اسٹرگل اور اسی طرح محنت جد و جہد کا بھی سلسلہ جاری و ساری رہا حفظ مکمل کیا اس کے ساتھ ساتھ اسکول بھی کمپلیٹ کیا اس کے بعد گورنمنٹ دہلی کالج میں دو سالہ زندگی میں انجینئرنگ مکمل کی یعنی کہ پری انجینئرنگ مکمل کی اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے سر سید یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی میں بایو میڈیکل انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ میں میرا شمار ہوا اور میرا نام آیا تو مجھے بے حد خوشی ہوئی اور مجھے بہت زیادہ خوشی بھی ہوئی اور اس بات کا بھی احساس ہوا کہ چونکہ اس یونیورسٹی پرائیویٹ یونیورسٹی ہے اور تمام تر معاملات اور تمام تر فائنینشیل سپورٹ کے بغیر یہ ناممکن تھا لیکن اللہ تعالیٰ نے اس حوالے سے بھی میری بڑی مدد فرمائی اب جب میں یونیورسٹی میں داخل ہوا تو مجھے بہت سارے معاملات کا سامنا کرنا پڑا اپنی زندگی کے حوالے سے بھی اپنے معاملات کے حوالے سے بھی اپنے بیک گراؤنڈ کے حوالے سے بھی اپنے جدوجہد کے حوالے سے بھی لیکن اس کے باوجود بھی چار سالہ زندگی میں اللہ تعالیٰ نے بڑا کرم کیا جب میں پہلی مرتبہ یہاں آیا تو فورم جوائن کیا جو کہ لٹریری آرٹس اینڈ کلچر فورم ہے اور اس آرٹس اینڈ کلچر فورم میں اندراج یعنی اپنا نام درج کروانے کے بعد اللہ تعالیٰ نے ایسا کرم فرمایا کہ یونیورسٹی کے تمام تر فنکشنز میں یونیورسٹی کے تمام تر پروگرامز میں سیمینارز میں اور دیگر ورک شاپس میں اور انٹرنیشنل کانفرنسز میں اگر میں مثال دوں تو 14 اگست کی تمام تر تقاریب میں سر سید ڈی کے تمام تر تقاریب میں کنوکیشن کے تمام تر تقاریب میں اور اس کے علاوہ دیگر آفیشلز اور ان آفیشلز پروگراموں میں اللہ تعالیٰ نے تلاوت اور نعت کے صدقے سے جو مقام اور جو رتبہ عطا فرمایا میں اللہ تعالیٰ کا بے حد شکر گزار ہوں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کروں کہ اسی طرح کامیابیوں کے ساتھ استقامت کے ساتھ تا قیامت آبد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ذکر کی یہ سعادتیں یہ توفیقات اللہ تعالیٰ ہمیں قیامت تک یہ استقامت کے ساتھ قائم دائم رکھنے کی توفیق عطا فرمائے اگر میں یونیورسٹی کے تمام تر معاملات کی بات کروں تو تمام تر اساتذہ کرام نے دلجمعی کے ساتھ محنت کے ساتھ لگن کے ساتھ شوق کے ساتھ اور اسی جد و جہد کے ساتھ اور اسی انٹینشن کے ساتھ ہمیں تعلیم دی تربیت بھی دی اور یقیناً ہر ٹیچر نے اپنے اپنے طریقے سے ہمیں پڑھایا ہمیں سکھایا ہمیں وہ نالج فراہم کی جو آگے ہمیں ہمارے کام آ سکتی تھی اور ہمیں آگے مواقع کے حوالے سے اور آگے پڑھنے کے حوالے سے جو چیزیں ہمارے لیے ضروری تھی ٹیچرز نے تمام اساتذہ کرام نے مل کر ہمیں وہ سپورٹ فراہم کی اگر میں چند اساتذہ کرام کا نام لوں تو جس میں سب سے پہلے پروفیسر ڈاکٹر ایم اے حبیب صاحب ڈاکٹر ضیاء محی الدین انجینئر ڈاکٹر ضیاء محی الدین صاحب یہ دو اساتذہ کرام اور دیگر اساتذہ کرام اگر ٹیچرز کی مثال لوں تو ڈاکٹر مریم ہے میڈم نگین ہے اور میڈم شازیہ ہے میڈم بشرا ہے میڈم نادیہ ہے اور یہ تمام تر اساتذہ کرام میم امرین ہے میم امبر ہیں اور اس کے علاوہ تمام اساتذہ کرام ہیں جن کا نام میں بھول گیا یا جن کا نام نہیں لے سکا ان کے لیے معذرت چاہتا ہوں لیکن بالعموم تمام ہی ٹیچر نے تمام ہی اساتذہ کرام نے جدوجہد کے ساتھ قابلیت کے ساتھ اہمیت کے ساتھ سکھایا ہمیں اور آگے یقیناً ہمارے تمام تر یہ چیزیں کام دیا تمام اساتذہ کرام کا بھی شکر گزار ہوں جنہوں نے میری صلاحیتوں پر مجھے اپریشیٹ کیا مجھے آگے مواقع فراہم کی جس میں انجینئر ڈاکٹر مریم صاحبہ ہیں ہماری بھردل عزیز ٹیچر ہیں انجینئر میڈم نگین شاہد ہیں کہ جنہوں نے مجھے بھرپور سپورٹ فراہم کیا ایسا نہیں کہ دیکھیں بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو پتہ نہیں ہوتا کہ ٹیچر جو ہے وہ آپ کے لیے اچھا سوچ رہا ہے لیکن بیک پہ ٹیچرس کی بھرپور سپورٹ ہوتی ہے ٹیچرس کی بھرپور تعاون ہوتی ہے ٹیچرس آپ کو
اپریشیٹ کر رہا ہوتا ہے تو یہ میرے لیے قابل تحسین عمل تھا کہ بیک پہ بہت سارے ٹیچرز نے, سامنے تو نہیں لیکن بیک پہ ٹیچر بہت سارے اساتذہ کرام نے سپورٹ کیا, مواقع فراہم کی فراہم کیا اور مواقع فراہم کرنے کے بعد اپریشیٹ بھی کیا, تو میں ان تمام ہی احباب کا بالخصوص تہ دل سے ممنون اور مشکور ہوں. یہ تمام تر آفیشل بہت سارے اساتذہ کرام ایسے ہوتے ہیں کہ جو آپ کو آگے کے لیے تیار کرنا چاہتے ہیں, تو ان کی تمام تر انٹینشن یہ ہوتی ہے کہ آپ آگے جد و جہد کر سکیں اور وہ اس طالب علم کی اور اس اسٹوڈنٹس کی ذہنی صلاحیت سے ہم آہنگ ہوتے ہیں, وہ پہچان چکے ہوتے ہیں اور وہ جان چکے ہوتے ہیں کہ ان کے اندر کتنی ایبلٹی ہے اور اگر ان کو کتنا پالش کیا جائے تو وہ مزید آگے نکھر کر سامنے آ سکتے ہیں. تو ان تمام اساتذہ کرام کا بھی شکر گزار ہوں گے جنہوں نے بہت سارے ایسے الفاظ یقیناً جو ہمیں ناگوار بھی طبعی تقاضے کے مطابق ناگوار بھی لگے ہوں, لیکن وہ ان کی ہماری ہی بہتری کے لیے اور ہمیں آگے بڑھنے کے سلسلے کے لیے بہت اہم کردار تھا. تو میں ان تمام اساتذہ کرام کا بھی شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے بھرپور تعاون فرمایا اور ان اس کٹھن لمحات میں بھی ہمیں ایک راہ ہموار فرمائی اور ہمیں ہماری مدد فرمائی تاکہ ہم آگے بڑھ کر دین میں بھی کامیابی حاصل کر سکیں اور دنیا کی تمام تر میدان میں اور اپنے فیلڈ میں آگے بڑھ کر کامیابی حاصل کر سکیں اور اپنا بھی, اپنے اساتذہ کرام کا بھی, یونیورسٹی کا بھی, اپنے گھر والوں کا بھی نام روشن. اللہ تعالیٰ سب کا حامی و ناصر ہو اور ہمیں بھی اسی طرح کامیابیاں اور کامرانیاں سمیٹنے کی, حاصل کرنے کی توفیق رفیق عطا. اساتذہ کرام کا بھی شکر گزار ہوں, یونیورسٹی کے تمام تر آفیشلس کا, تمام تر اسٹاف ممبرس کا, تمام تر وہ لوگ کے جنہوں نے مجھے بھرپور سپورٹ کیا, خالد بھائی ہے, اس کے علاوہ بہت سارے ایسے نام ہیں کہ جو میں نام ابھی نہیں لے سکتا, لیکن ان تمام تر لوگوں نے الفاظ یہ کہ جن جن لوگوں نے یونیورسٹی کے جن جن معاملات میں میری مدد کی, مجھے سپورٹ کیا, مجھے آگے بڑھنے کے سلسلے میں جہاں جہاں میری کمی کوتاہیاں اس کو درست کرنے کے سلسلے میں مجھے راہ ہموار فرمائی اور مجھے میری مدد فرمائی, مجھے آگے مواقع کی, ان تمام ہی اساتذہ کرام کا, تمام ہی ٹیچر اساتذہ کرام کا شکر گزار ہوں, دل سے دعا کروں اللہ تعالیٰ ان تمام